एक सवाल है जो आपने अभी जिस चीज की तरफ इशारा फरमाया जी कि कुछ लोग जिनका मैदान नहीं है दीनी उलूम और वो जी दीन के मामलात के ऊपर जो है वो तबसरा करते हैं, उसके ऊपर कुरान सुन्नत से दलाइल देते हैं, तो मेरे ख्याल से कि अगर सिर्फ उसको इतना कह के रद्द कर दिया जाए तो मेरे ख्याल से एक आम आदमी के लिए शायद काफ़ी हो। लेकिन जो जरा दीनी और दीनी उलूम हालांकि दीन के अंदर कोई तख्सीस नहीं मेरे ख्याल से, इसलिए कि मैं उसकी वजाहत में वो हदीस मेरे जहन में आ रही है जिस शख्स को मौत आए इस हालत के अंदर कि वो हसूल इल्म में लगा हुआ था, यानी इल्म हासिल कर रहा था, ताकि उसका मकसद क्या हो, ले यो ही हा बेहद इस्लाम, ताकि वो उसके जरिए से इस्लाम का इहया करे, इस्लाम को जिंदा करे, यानी रेनेसां ऑफ इस्लाम इसको करते हैं, इस्लाम की नशत सानिया का काम, तो उसके यानी दर्जे के एतबार से नहीं लेकिन उसकी तरफ तरगीब और तशरीफ दिलाने के लिए कि उसके और अम्बिया के दरमियान जन्नत में एक दर्जे का यानी फर्क, उसको उसकी तरफ शौक दिलाने के लिए। तो अगर कोई शख्स असरी उलूम को इस हवाले से हासिल करता है ताकि उसका जो वो खास मैदान है उसके अंदर वो दीन के उस फलसफे को, दीन की उस हुकमत को उस आला सतह पर जाके बयान करे। और ये जो दरस निज़ामी का यानी जो निज़ाम है ये भी कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से नहीं हुआ, इस तरह से कोई 200-250 साल की तारीख है उसकी, तो उससे पहले लोग सबकन सबकन एक उस्ताद से बराह रास्त यानी कोई इस तरह निज़ाम नहीं था जिस तरह आप बाकायदा से कहें उससे हासिल करते थे। तो अगर कोई शख्स उस सतह की सलाहियत पैदा कर लेता है यानी उस अरबी लुगत के अतबार से और उसके मफाहीम और मतालब को समझने के लिए उस दर्जे तक आपको ले जाता है अपने आप को, फिर तो उसको बराह रास्त पढ़ सकता है, सुन सकता है, देख सकता है, उससे मसाइल का इस्तंबात कर सकता है, तो क्या हम सिर्फ ये कहेंगे कि वो यानी दरस निज़ाम ही नहीं पढ़ा होगा तो क्या हम उसके ऊपर वो कदम लगा सकते हैं कि वो दीन के मामले के ऊपर बात ना करें, जबकि दीनी रूम के माहिरीन को भी ये चाहिए कि वो असली रूम के अंदर भी, ताकि अगर आपने कम्युनिकेट करना है इस जदीद दौर के अंदर तो अपने आप को सदा तक ले जाएं कि ताकि वो उनसे मुकालमा जब करें तो ताकि वो उनकी इस्तराहत से भी वाकिफ हो और दीन को उनकी सदा पर जाके बयान करें। ठीक है, मैं सवाल आपका समझ गया, तशरीफ रखे मैं जवाब देता हूं। और इसके साथ ही जुड़ी बात फिर शायद वो एक आपके हवाले से चंद अगर आप जी। आपने जुमे के खिताब में कल फरमाया वो सिर्फ लफ्जी इतबार से मुझे थोड़ा सा इश्काल है तो मैं समझता हूँ कि वो बात आपकी इजाज़त से करूँ। आपने यानी दीन के हवाले से तशरीह दिलाते हुए नेकी के हवाले से ये बात की कि लत पड़ गई, तो मेरे ख्याल से वो लफ्ज़ यानी आपने इजाज़त दी तो अर्ज करें कि वो मौजू नहीं है, वो अगर ये कहा जाए कि उसके लिए कोई तशरीह कोई ज़ौक कोई रगबत को आदत पड़ जाए तो वो मेरे ख्याल में मजमे के बाद से वो लफ्ज़ ज़्यादा मौजू ज्यादा मुनासिब रखता है, इसलिए कि लत की कनोटेशन हमारी लुगत के अंदर पूरे माना में पूरे माना में इस्तेमाल होती है, तो जो चीज अगला तो लाम में जिसका मफहूम जरा उस तरफ जाता हो तो उससे गुरेज का अगर रास्ता इख्तियार किया जाए। मैं दूसरे सवाल का पहले जवाब देता हूँ। ये जो लत का लफ्ज है ना ये बुरे माना में इस्तेमाल होता है, लेकिन बाज बुरे अल्फाज ऐसे हैं कि जिस बाज दफा सियाहो सबाब को रख के जब उसको इस्तेमाल किया जाता है वही अच्छे माना में इस्तेमाल होने लगता है। इसकी मिसाल ऐसे जैसे कहते हैं इतनी सलावातें सुना के चला गया। अब सलावात का जो लफ्ज है ये तो नमाज में और दुआओं के माने में इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ कराइन है कि ये यहाँ सलावात से ये तंज कर रहे हैं कि सलावात से मुराद क्या है, बुरा वाला क्या है। तो लत का लफ्ज मैंने इस्तेमाल किया ना नेकी के लिए, इसलिए कि लत अक्सर बुरी चीज़ों की पड़ती है, बुरी चीज़ों की, नशे की लत पड़ जाती है, ठीक है ना, बुराइयों की लत पड़ जाती है। तो आदत जब बहुत पुख्ता हो जाती है उस आदत को बयान करने के लिए भी बाज दफा मजाजन लत का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, मजाजन, इसकी हकीकत नहीं है मजाज है, ये मैंने मजाजन इस्तेमाल किया। अच्छा, ये जो आपने पहले सवाल किया है ना कि क्या आलिम बनने के लिए या कुरान समझने के लिए दरस निज़ामी ही जरूरी है, जब दरस निज़ामी नहीं था तो उस वक्त लोग क्या पढ़ा करते थे, उस वक्त क्या आलिम नहीं होते थे, फलां मुश्तहिद को पढ़ाते हैं, ये बिल्कुल ऐसे ही है। जैसे कोई ये कहे कि क्या अरबी सीखने के लिए सर्फ और नहव की ग्रामर पढ़ना जरूरी है, अब सर्फ की किताबें हैं इरशादुस सर्फ है, तसलीलुल इरशाद है, नहव की है नहवीर है शरह जामी है शुदुरातुन नहव है, ये सब ग्रामर की किताबें हैं। तो आप कोई कहे भाई पहले ज़माने में क्या ग्रामर की ये किताबें थी, बात यह है कि ये किताबें नहीं भी थी तो ग्रामर पढ़ी बहाल जाती थी, तो लोगों ने अपने ज़माने के लिहाज से उसको मुख्तलिफ तरतीब में जमा कर दिया ताकि लोगों को सहूलत पैदा हो, वरना पहले आजमी ग्रामर सीखता था, ग्रामर तो थी, सीखने के लिए बहुत सारी किताबें पढ़नी पड़ती थी, बहुत सारे असाज़ा के पास जाना पड़ता था,
कुछ लोगों ने हिम्मत करके मेहनत करके एक सिलेबस बना दिया कि पूरा खुलासा लिख दिया कि भाई ये है ये पढ़ लो। उसका फायदा ये हुआ कि धड़ाधड़ लोग अरबी सीखना शुरू हो गए। तो इसी तरह से पहले आलिम बनने के लिए ये जो मौजूदा तर्ज निज़ामी है ये ज़रूरी नहीं था, मगर किताबें यही थी। जैसे किसी को फिका पढ़ना होता था तो वो यानी चारों आइमा से जो हमारे निसाब और सिलेबस मकबूल है ना, जो चारों फुकहा ने काम किया उन्हीं के हुदूद थे जो पढ़े जाते थे। जैसे फिका हनफी में कुदूरी पढ़ी जाएगी, हिदायत पढ़ी जाएगी, और फिका शाफी में इमाम शाफी की मशहूर किताब है किताबुल गुन है, और एक अल्लामा नबवी की शरह शर्ह मुहासब, इस जैसी किताबें पढ़ी जाती थी। हाँ ये कह सकते हैं कि जब ये भी नहीं थी तो फिर क्या पढ़ते थे वो लोग, तो जब ये भी नहीं थी तो उस वक्त मुश्तहिदीन कुरान और हदीस से बराह रास्त मसाइल निकाला करते थे, और लोग जाते थे मुश्तहिदीन के पास, उन्होंने जो जवाब दे दिया उस पर एतमाद करके वापस आ जाते थे। इसके हमारे पास सहाबा कराम के दर्जनों फतावा मिलते हैं जिनमें सहाबा कराम ने मसाला बयान किया मगर दलील बयान नहीं की, इसलिए कि लोग एतमाद पे जाते थे कि ये दलील हमसे ज्यादा जानते हैं। तलाक के मसाइल थे, विरासत के मसाइल थे, मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा है, मुसन्नफ अबू रज़ाक है, बहुत सारे ऐसे फतावा मिलेंगे। लेकिन जाहिर है इसको मैनेज करने की जरूरत थी, वरना तो कोई भी उठ के, जैसे आजकल हो गया ना, कोई भी उठ के एक चैनल बना के शुरू कर देता है लोगों को मसाइल बताना और उसको पूरा भी करता है। तो फुकहाए कराम का ये कारनामा है कि उन्होंने इन उलूम को मुरतब किया है। जैसे पहले हदीस बयान करने के लिए बुखारी के हवाले की जरूरत नहीं थी हमें, ना मुस्लिम के हवाले की, पहले तो हदीस सीना बसीना चलती थी। एक आदमी कहता था मैंने फला से सुना, फला कहता था मैंने फला से सुना, वो कहता था मैंने सहाबी रसूल से सुना, बस काफी है। लेकिन इसमें बहुत दो नंबरियां शुरू हो गई, तो फिर क्या हुआ कि हदीसों को लिखना शुरू किया गया, फिर लिखने में भी गड़बड़ें शुरू हो गई। तो अस्माउर रिजाल का फन बाकायदा वजह किया गया कि अस्माउर रिजाल यानी हदीस के बयान करने वाले जो रावी हैं उनके नाम, उनकी कुनियत, उनके बारे में लोगों के तबसरे, इस पर किताबें लिखी गई। अब अगर ये भाई कि हजरत अबू हुरैरा ने तो इल्मे हदीस जब हासिल किया था तो कौन सा दर्ज निज़ामी पढ़ा था, या कौन सा हदीस में तखस्सुस किया था, ये कौन सी तदरीबुल रावी पढ़ी थी उन्होंने, या इब्ने हजर की किताबें पढ़ी थी, नुखबतुल फिकर कहाँ पढ़ी थी उन्होंने, वो हदीस में जब नुखबतुल फिकर पढ़े बगैर इतने माहिर हो गए थे, तो आज हदीस में महारत के लिए ये क्यों कहा जाता है कि नुखबतुल फिकर भी पढ़ो और जलालुद्दीन सुयूती की तदरीबुल रावी भी पढ़ो, ये कौन सी हदीस में लिखा है। तो जाहिर है ये एक बिल्कुल एक अलग यानी गलत सवाल होगा ये। तो उसका हम जवाब यही देंगे कि जब अबू हुरैरा का रज़ी अल्लाह अन्हु का दौर था उस वक्त इन किताबों की जरूरत नहीं थी, अब जरूरत है, तो इनका इन उलूम को पढ़े बगैर आप हदीस बयान नहीं कर सकते, क्योंकि आपको ना हदीस के सही होने का पता चलेगा ना हदीस के ज़ईफ होने का। तो इसी तरह याद रखें, जब ये सिलेबस की जरूरत नहीं थी तो इस सिलेबस को पढ़ने की भी जरूरत नहीं थी, और जब उलमा ने देखा कि बाकायदे निसाब मुरतब होना चाहिए, तो जब निसाब मुरतब हो गया तो अब उस निसाब के बगैर आप अगर बयान करेंगे तो क्या दलील है कि आप सही बात कर रहे हैं या गलत बात कर रहे हैं। हाँ हदीस का रेफरेंस दे देना ये काफी नहीं होता, क्योंकि मैंने ये बात तो मैं अपने बयान में कई दफा बयान कर चुका हूँ कि अगर सिर्फ रेफरेंस काफी होता तो हम देखते हैं कि बड़े बड़े मुश्तहिदीन ने रेफरेंस इनकी किताबों में हदीस मिलती है मगर उस हदीस पे फतवा नहीं दे रहे होंगे। अब या तो हम उनको कहेंगे माज अल्लाह ये फासिद थे, माज अल्लाह कि इनके पास हदीस थी फिर भी इसके खिलाफ चल रहे हैं। जाहिर है अगर ऐसा हम कहना शुरू कर दें तो फिर तो कोई भी मुश्तहिद बचेगा ही। कई मुश्तहिदीन हैं जिन्होंने अपनी किताबों में हदीसें जिक्र भी की मगर फतवा उसके खिलाफ दिया, यही कहेंगे कि इनको हदीस मालूम थी मगर इसके मुकाबले में भी दूसरी हदीस थी, या इसके मुकाबले में सहाबा के कसीर फतावा थे जिन फतावा की वजह से उन्होंने हदीस को मंसूख समझा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने एक हदीस पेश की, फतवा उसके खिलाफ दिया, लोगों ने पूछा कि आप फतवा इसके खिलाफ देते हैं, उन्होंने फरमाया कि हदीस का जो रावी है उसका फतवा इस अपनी हदीस के खिलाफ है। तो ये कैसे मुमकिन है कि सहाबी रसूल जो हदीस पेश कर रहा है वो अपने कौले रसूल की मुखालफत नहीं कर सकता हुआ, लिहाजा मैं इस कौले सहाबी की वजह से सहाबी के फतवे की वजह से उनकी पेश करता रिवायत को मनसूख मानता हूं मैं। तो ये चीजें आज नहीं है लोगों में, ये शऊर नहीं है। ये जो आपने बात की है कि इल्म तो हमें हमेशा हासिल करना चाहिए, तो अगर कोई शख्स रेफरेंस के साथ या हवालों के साथ आपसे मांग रहा है, मसले का जवाब मांग रहा है, तो आप उसको कह रहे हैं कि आलिम नहीं है। बात ये कि हमें इल्म हासिल करने से नहीं रोकते हम आपको, लेकिन हम कहते हैं प्रॉपर तरीके से इल्म हासिल करें। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे कोई डॉक्टर के पास जाए, डॉक्टर से कहे कि मेरे सर में दर्द है, डॉक्टर उसको पैनाडोल लिख के दे दे। अब वो डॉक्टर से पूछ रहे हैं इसकी क्या दलील है कि ये पैनाडोल मेरे मेरे सर के दर्द को ठीक करेगी,
तो डॉक्टर मुमकिन है एक आदमी को दलील बता दे कि इसमें पैरासिटामोल होती है और इसमें कैफीन होती है और ये होता है वो होता है और ये यही करती है। दूसरा बंदा आया कह रहा है मेरे सर में दर्द है, डॉक्टर ने उसको भी पैनाडोल दे दी। अब वो पूछ रहा है कि इसकी क्या दलील है कि सर में दर्द को ठीक करती है। दो चार आदमी को तो डॉक्टर जवाब देगा, उसके बाद कहेगा भाई अगर दलाइल जानने का इतना ही शौक है तो मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले लो। अब आप कहें कि मेडिकल साइंस का इल्म सिर्फ डॉक्टरों के पास है और दूसरा आदमी इल्म नहीं हासिल कर सकता, डॉक्टर से दलील नहीं पूछ सकता, ये कहां से पाबंदी लगा दी, कौन सी यूनिवर्सिटी ने पाबंदी लगाई है, आप लोगों को इल्म से रोक रहे हैं। डॉक्टर कहेगा इल्म से नहीं रोक रहे, इल्म हासिल करने का जो प्रॉपर तरीका है, तमीज वाला तरीका है, वो यही है कि जाओ अच्छे बच्चों की तरह मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लो, वरना जो प्लंबरी का काम है या पंखे ठीक करने का काम है या कूलर खोदने का काम है उसी में मशगूल रहो और डॉक्टरों पर क्या करो एतमाद। अब वो जवाब में कहता है डॉक्टर साहब जाली डॉक्टर मार्केट में बहुत आ गए हैं, इसलिए मुझे दलील चाहिए कि ये जो आपने टेबलेट दी है ना मुझे, ये वाकई सर के दर्द की टेबलेट है। तो डॉक्टर कहेगा कि जाली डॉक्टर जो मार्केट में बहुत आ गए हैं तो आप ये कोशिश करो कि ओरिजिनल कौन से हैं और जाली कौन से, तकलीद आपको बहरहाल करनी पड़ेगी डॉक्टरों की, क्योंकि मेडिकल कॉलेज जो बने हैं ना वो डॉक्टर बनाने के लिए इसलिए बने हैं कि लोग उन पर एतमाद करें। अगर हर हर आदमी को पढ़ाना होता तो हुकूमत सारी यूनिवर्सिटियां बंद करके सिर्फ मेडिकल कॉलेज ही खोल देती, इसलिए खोले कि कुछ लोग इस काम से क्या हो जाएंगे फारे हो जाएंगे दूसरे काम करेंगे और ये इलाज पे किस पर एतमाद करेंगे डॉक्टरों पर। तो अगर गलत डॉक्टर है तो दुनिया में सही डॉक्टर भी मौजूद है, तो आपने ये देखना है कि सही कौन है और गलत कौन, एतमाद डॉक्टरों पर ही करना है। तो ये अजीब बात है कि मेडिकल साइंस में डॉक्टरों पर एतमाद किया जाता है। अब कोई इंजीनियर यहाँ आपको वो बना के दे रहा हो बिल्डिंग, ठीक है ना, तो कितना सरिया डालना है कितनी बजरी डालनी है आप घर बना रहे हो तो उसमें किस पर एतमाद करते हैं, इंजीनियर पर। दीन एक ऐसा लावारिस हो गया है कि उसमें हर आदमी अगर टांग अड़ाएगा और हर आदमी उसमें कहेगा कि मैं मुश्तहिद हूँ मुझसे पूछो मुझे पता है मुझे हदीस नंबर मालूम है मुझे फरार मालूम है, तो फिर ये मुश्तहिदीन जो इतने बड़े बड़े गुजरे हैं जिन पर उम्मत ने एतमाद किया है तो ये किस बात के थे भाई, ये क्या करने आए थे दुनिया में। इसलिए हम इल्म से नहीं रोकते, हम कहते हैं प्रॉपर इल्म हासिल करें जो तरीका है। आप दरस निजामी को ना माने तो सिर्फ दरस निजामी नहीं है दुनिया में और बहुत सारे, मलेशिया में आप चले हैं वहां जाके इल्म हासिल करें, शाफी फिका पढ़ लें, हम्बली फिका पढ़ लें, सऊदी अरब में चारों फिका पढ़ाए जाते हैं, कुछ तो पढ़े, पढ़ने के बाद प्रॉपर तरीके से पढ़ने के बाद आप इस काबिल होंगे कि आप इल्म की मुसनद में बैठे और फिर आप लोगों को गाइड करें। माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह, बड़ा मसला हमारे इस हांगकांग में जिसमें हम फेस कर रहे हैं वो ये है, आपने जैसे कल परसों भी आपको साथियों ने बताया द मोस्ट एक्सपेंसिव और पूरे दुनिया में महंगा तरीन जो जगह है मुल्क है वो ये हांगकांग, कभी ये दूसरे नंबर पे रहता है कभी तीसरे नंबर पर, इसकी अशिया दोनों से भी इतने से आपको भी दो चार दिन में अंदाज़ा हो गया। अब एक मामला हमारे यहाँ आवाम और पब्लिक हमसे रबते रजू और सवाल कर रही है, उमूमन हजरत ये होता है कि 12,000-15,000 हमकम का अगर तनख्वाह है और प्रॉपर्टी इंतहाई महंगा है इतनी कि आप हम तसव्वुर अफोर्ड ही नहीं कर सकते, मिलियंस और बिलियंस में कहाँ गए, यानी यहाँ पे तो 4-5 मिलियन डॉलर का तो आप सोचेंगे, 10-12-15 से कहानी शुरू होती है जहां आमतौर पे बास एरिया से करा। अब मामला ये होता है कि उस आदमी की तनख्वाह है 12,000 हमकम डॉलर, अब उतने का ही उसे रेंट देना है 10,000-7,000-8,000, अब उसको पूरा महीना चलाना भी है अपने बच्चों का अपने खाने का नान रखा। अब मामला आ जाता है मॉर्गेज पे कि हम यहाँ पे मॉर्गेज में घर ले सकते हैं या नहीं, सूरत हाल इतनी ज़्यादा टायर्ड हो चुकी होती है कि अगर हम लोग घर ना लें तो हमारे पूरे महीने का खर्चा वो घर का हम अफोर्ड नहीं कर सकते, फिर साथ साथ में हम अपने फराइज भी अदा नहीं कर सकते, चुनाचे फिर हमारे पास एक विंडो मिलती है कि हम गवर्नमेंट की सब्सिडाइज की तरफ जाते हैं या गवर्नमेंट की सोशल, तो अर्ज ये है कि क्या हम मॉर्गेज के हवाले से। देखिए मॉर्गेज में चूंकि बैंक से सूदी कर्ज लेना पड़ता है, सूद लेना तो किसी भी सूरत में जायज़ नहीं है, सूदी कर्ज लेना शदीद मजबूरी में जायज़ है कर्ज लेना, लेकिन वो शदीद मजबूरी है क्या,
انسان کی بنیادی ضرورتیں ہیں. ظاہر ہے اس میں ایک رہائش بھی انسان کی بنیادی ضرورت ہے. تو اگر کوئی کرائے پہ رہ سکتا ہے تو اس کے لیے پھر قرضہ لینا جائز؟ فتویٰ یہی ہے کہ جائز نہیں ہے. لیکن آپ اگر کوئی ایسی صورتحال جیسے بتا رہے ہیں کہ $12,000 اس کا ضروری ضروری خرچے بھی پورے اسی میں پورے ہو جاتے ہیں اور پھر اس کو رینٹ بھی دینا ہے تو رینٹ کے گھر میں بھی وہ نہیں رہ سکتا, ایسی صورت میں اس کے لیے جائز لے سکتا. اور کوئی سوال پوچھنا ہو تو پوچھ لیں. بلا تک جی نہیں, دیکھیں آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ دنیاوی علوم بھی آنے چاہیے. کوئی سائنٹسٹ یہ نہیں کہتا کسی دنیا کے کسی خطے میں رہتا ہو کہ پانی جو ہم پیتے ہیں واٹر ہے اس کی جو کمبینیشن ہے وہ H2 ہے, اس کے اندر ہائیڈروجن ہے اور آکسیجن مل کے اس کے مالیکیول جو بنتا ہے اس کے اوپر پوری دنیا میں کوئی سائنسدان اختلاف نہیں کرے گا. اس لیے کہ وہ ہائپوتھیسس سے نکل کے یعنی کسی مفروضے سے نکل کے وہ اس کو ایک سنتھیسس اور اس کا اینٹی تھیسس ہو کے وہ لا بن گیا, قانون بن گیا, کوئی اس میں اختلاف نہیں کرتا. ہمارے یہ جو علوم ہے اس کے اندر آراء کا اختلاف ہے. میں اس ریفرنس سے بات کر رہا تھا کہ یہ جو اخبار ہے تو اس میں پھر ظاہر ہے اگر آپ کسی آدمی کو یہ کیوں نہیں اجازت دیتے کہ اگر وہ ان علوم کو سطح تک جا کے پڑھ لیتا ہے اس کی براہ راست رسائی ہو جاتی ہے تو پھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو کہتے ہیں نا پڑھے اس سطح تک جا کر پھر تو ٹھیک ہے نا, پڑھے نہیں ہم پھر بات بات نہ کریں. ہم کہہ رہے ہیں کہ پڑھو لیکن اس سطح تک جا کر پڑھو نا پراپر طریقے سے. پڑھا کچھ اور ہے کر کچھ اور ہے. لوگوں نے پڑھا کچھ اور ہوتا ہے اور کر کچھ اور. اردو کتابیں دیکھ لیتے حوالے دیکھ لیتے موتی والے ہوتے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں پراپر طریقے سے پڑھ لے تو اس کو ہم نے کوئی ٹھیکا تھا کوئی دکان تھوڑی ہے ہماری کہ ہم کھول کے بیٹھے ہیں میرے سے اور گزارت نہیں ہے. تو یہ تو پڑھے جو بھی پڑھے. یہ جو آپ نے مسئلہ بیان کیا الایمان یزید وینقص, قرآن میں تو آتا ہے کہ ایمان بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے. امام ابو حنیفہ کا قول ہے کہ نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے. تو قرآن مجید عربی زبان میں نازل ہوا اور زبان میں محاورے ہوتے ہیں. قرآن جب بڑھتا قرآن جو کہتا ہے نا ایمان گھٹتا ہے اور ایمان بڑھتا ہے اس سے مراد امام ابو حنیفہ کے نزدیک ایمان کی کیفیات ہیں. کیفیت کے لحاظ سے بڑھتا بھی ہے اور کیفیت کے لحاظ سے گھٹتا بھی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ حقیقت میں گھٹنا اور بڑھنا ممکن نہیں ہے کیونکہ ایمان نام ہے 100% یقین کا, اس میں اضافے کا امکان ہی نہیں ہے. کوئی چیز 100% ہوتی ہے تو وہ 101% ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. یہ چیز 100% ہے. تو ہم ویسے تو مبالغے میں کہہ دیتے ہیں 101% ہے لیکن 100% کا مطلب 100 میں 100 اب جگہ ہی نہیں بچی پڑھنے کی. اور اگر گھٹے گا تو 99% رہ جائے گا. یہ شک ہے اور شک کا ایمان اللہ کو قبول نہیں. پولیس نہیں ہے بھائی. امام ابو حنیفہ کا جو قول ہے کہ ایمان نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایمان میں بڑھنے کی جگہ نہیں ہے کیونکہ 100% سے زیادہ امکان ہے نہیں. 100% یقین رکھنا ضروری ہے اللہ پر, آخرت پر, ختم نبوت پر, ان تمام چیزوں پر. اگر یہ جب اس میں تو جب 100% یقین ہے تو بڑھنے کا چانس ہی نہیں ہے نا. لاسٹ اور اگر اس میں کمی ہو گئی تو وہ 99% بن جائے گا یا 99.9% بن جائے گا. تو جب 99.9% ہو گیا تو وہ شک ہو گیا نا, اور شک کو اللہ مانتے نہیں ہے. فہم فی رہی نہیں یا تردد, قرآن کہہ رہے ہیں یہ منافق کے بارے میں کہ تردد میں ہے. ایمان تو 100% یقین لگانا. تو رہا مسئلہ کہ قرآن میں آتا ہے کہ ایمان بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی, اس سے مراد ہے کیفیات. ایمان کی حقیقت نہیں, کیفیات بڑھتی ہے. اس کی مثال سے میں بات سمجھاتا ہوں. یہ سوال جواب کی نشست اس پہ بوجھ نہیں پڑتی, بیان بوجھ پڑتا ہے. بیان میں نصیحت کرنی پڑتی ہے تو سوال جواب سے میں نہیں پریشان ہوتا. آپ لوگوں نے مجھے بٹھا دیا بیان کے لیے. میں نے کہا بھائی آج بھی بیان ہوا, پھر وہاں انٹرویو ہوا, پھر وہ بیان, تھک گئے یار. وہ بار بار آپ نے سمجھاتا رہا اچھی اچھے بچے بن جاؤ, یہ کرو وہ نہیں کرو. اس لیے میں لوگوں سے کہتا ہوں یار سوال جواب کی نشست رکھ لو. ہاں جو اشکال ہو سوال ہو وہ کرے آپ. اور ویسے بھی مجھے سوال جواب میں فائدہ یہ ہے کہ بھائی جب جواب نہیں آئے گا تو بولیں گے نہیں آتا. بیان میں تو بولنا ہی آدھا گھنٹہ بیٹھ گئے, چاہے دماغ کام کر رہا ہو کہ نہیں کر رہا ہو بولنا ہی. میرا چھوٹا بھائی ہے وہ, اس کو میں نے ایک دفعہ مسجد کے ممبر پہ بٹھا دیا بیان کے لیے.
میرا سفر تھا, میں نے اس کو بولا بھائی آپ گاڑی آؤ, میں جا رہا ہوں سفر پہ. تو اس نے کہیں بیان بیان کیا ہوگا ہماری مسجد میں. اگلی دفعہ پھر میرا سفر ہوا, میں نے کہا بیٹھ بیٹھ میں نہیں بیٹھ رہا. میں نے کہا کیوں بھائی؟ کہہ رہے ہیں بھائی میں نے پچھلی دفعہ بیان کے لیے 2 گھنٹے مطالعہ کیا تھا, اور وہ بیان کا جو ٹائم تھا نا ختم ہونے کا, اس سے 15 منٹ پہلے میرا پورا مطالعہ ختم ہو چکا تھا. کہہ رہے 2 گھنٹے میں نے تیاری کی تھی بولنے کے لیے, اور 1 گھنٹے کا بیان کرنا تھا, تو وہ 2 گھنٹے کی تیاری 45 منٹ میں ختم. کہہ رہے وہ 15 منٹ پھر میں نے بڑی مشکل سے گھسیٹے ہیں, وہ گھسیٹ گھسیٹ کے ادھر ادھر کی پھینک پھانک کے نا, کہہ رہے لوگ بھی کہہ رہے تھے پتہ نہیں کیا کرتے. تو سوال جب آپ کی جو نشست ہے نا, وہ اتنی مسئلہ نہیں کرتی ہوگی, وہ آپ چلا لیں بے شک تھوڑی, اتنے دور سے لوگ آئے ہوئے ہیں, تو وہ مجھے میرے لیے ٹینشن نہیں ہوتی, اس میں دماغ ہونا تھکتا نہیں ہے اگر حضرت اجازت دے دیں. اچھا اچھا, تو یہ میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو ہے کہ ایمان کم نہیں ہوتا, ایمان ہونی کے نزدیک, تو مراد کیا ہے حقیقت کے لحاظ سے. باقی قرآن کے مطابق کیا ہے, ایمان گھٹتا ہے بڑھتا ہے, یزیدہم ایمانا جو آتا ہے اس سے مراد ہے ایمان کی کیفیت. تو میں مثال دے رہا تھا, اس کی مثال سے بات سمجھا رہا تھا. دیکھیں آپ کو کئی لوگوں نے آ کے خبر دی کہ باہر ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور چیتھڑے اڑ گئے, ایک انسان ایسا بس نے اس کو مارا, تو آپ کو یقین آ جائے گا, لیکن آپ رات کو آرام سے سو بھی جاؤ گے, حالانکہ آپ کو 100%, لیکن وہ منظر آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا تو یقین بھی آئے گا اور رات کی نیند بھی اڑ جائے گی. تو صحابہ کی ایمان کی کیفیت اتنی بڑی ہوئی تھی جیسے جنت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. یقین ہمیں بھی ہے جنت کا, اگر یقین نہیں ہے تو پھر یہ کفر ہے. 100% یقین ہے مرنا کے بعد جنت بھی ہے, جہنم بھی ہے, برزخ بھی ہے, یقین نہیں تو پھر یہ کفر ہے, لیکن وہ کیفیات نہیں ہے. تو جب انسان اللہ کی طرف آتا ہے تو کیفیات پڑھنا شروع. امام ابو حنیفہ بے پناہ ذہین تھے, بہت زیادہ ذہین تھے, وہ کبھی بھی حدیث کے ظاہر کو دیکھ کے فیصلہ نہیں کرتے تھے. دیکھیں امام حنیفہ نے ایسے اقوال کیے کہ اب آج کے دور میں ان کے فتوے کے علاوہ فتویٰ چل ہی نہیں سکتا. وہ 1200-1300 سال پہلے ان کو فتویٰ دیا تھا, اور وہ اب بہت سے فقہ میں انہی کے فتوے کو فالو کیا جا رہا ہے, وہ زمانے میں چل نہیں سکتا. اس کی بڑی مثالیں میں دوں گا, بات لمبی ہو جائے گی. تو مثال کے طور پر قرآن میں جگہ جگہ آتا ہے کہ ہم عقل کیا ہے, دل سے سوچتے ہیں. قرآن میں آتا ہے نا, الہم قلوب یفقہون بہا, کیا ان کے دل ہیں جس سے یہ سوچتے ہیں؟ تو قرآن میں اس بنا پر جمہور کا مذہب یہ ہے, جمہور فقہا کا, کہ عقل دل کے اندر ہوتی ہے, جبکہ امام ابو حنیفہ کا قول یہ کہ عقل کہاں ہوتی ہے؟ دماغ میں ہوتی ہے. اب سائنس نے کس کے قول کو صحیح ثابت کیا ہے؟ امام علی فرمایا. حالانکہ قرآن میں کیا آ رہا ہے, عقل کہاں ہوتی ہے؟ دل میں. یہ بڑی ذہانت کی بات ہے جو میں کہتا ہوں 1200-1300 سال پہلے امام علی فرمایا کا ذہن اس طرف دیا. قرآن لغت کی کتاب ہے, اور وہ لغت کے محاوروں کو استعمال کرتا ہے. سوری, قرآن جو ہے نا اللہ کا کلام ہے, لیکن لغت کی کتاب کا مطلب یہ ہے کہ وہ عربی زبان میں نازل ہوا ہے, ایک لغت میں نازل ہوا ہے عربی میں. تو کسی بھی زبان میں اس زبان کے محاوروں کا اعتبار ہوتا ہے, اس کے الفاظ کے لفظی ترجمے کو دیکھا نہیں جاتا. اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ جیسے ابھی میں کہیں کوئی چیز دکھا رہا تھا لوگوں کو فیس بک پہ, کہہ رہا تھا ہٹو بچوں, میں نے کہا, تو بعض لوگوں نے کہا یہ ہٹو بچوں کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اب ہٹو بچوں کا مطلب تو یہ ہوتا ہے ہٹو اور بچوں, چلڈرن جو ہے نا بچے, ان سے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ لیکن یہ مطلب نہیں ہے. ہٹو بچوں کا مطلب کیا ہے؟ واہ بھائی زبردست چیز ہے. تو زبان کے جو محاورے ہوتے ہیں نا, وہ سائنسی حقیقت کو نہیں دیکھتی ہے. زبان یہ دیکھتی ہے کہ اس محاورے کا عرف میں کیا مطلب نکلتا ہے. تو قرآن نے کیا کہا کہ دل سے یہ سوچتے ہیں, تو قرآن نے دل کو اس لیے سوچنے کا مرکز بیان کیا ہے کہ جب بھی ہم دماغ سے کوئی چیز سوچتے ہیں تو اس کا پہلا اثر کس پہ پڑتا ہے؟ دل متاثر ہوتا ہے. تو دل کا دماغ کے ساتھ سب سے گہرا رشتہ ہے. آپ کوئی خوف کی چیز دیکھتے ہیں تو سب سے پہلا اثر کہاں ہوتا ہے اس کا؟ دل دھڑکنا شروع. آپ کوئی خوشی کی چیز دیکھتے ہیں تو بھی دل دھڑکنا, دل خوشی سے بھی دھڑکتا ہے اور غم سے بھی دھڑکتا ہے. تو دماغ سب سے پہلے سگنل کہاں دیتا ہے؟ دل کو. تو قرآن کس کی طرف نسبت کر رہا ہے سوچنے کی؟ دل کی طرف. اس لیے کہ اس معاملے میں دل کا دماغ سے سب سے گہرا
اصلاح اثرات قبول کرنے میں دل سب سے پہلے اثر لیتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ عقل کہاں ہوتی ہے, دل میں. یہ دماغ, یہ ذہن کس کا گیا اس طرف؟ امام حنیفہ کا ذہن ہے. میں اس کی مثال سے سمجھاتا ہوں. ہم کہتے ہیں کہ اس کی آنکھیں رو رہی ہیں, کہتے ہیں نا, حالانکہ آنکھیں نہیں ہوتی, دماغ روتا ہے. کہتے ہیں آنکھیں غم زدہ ہیں, آنکھیں سو رہی ہیں, سوتی آنکھیں نہیں ہیں, سوتا کون ہے؟ دماغ. بھائی آپ لوگ کا مجھے لگ رہا سو رہا ہے دماغ. بھائی سوتا کون ہے؟ دماغ سوتا ہے, روتا دماغ ہے. لیکن جب دماغ روتا ہے تو اثرات کہاں ظاہر ہوتے ہیں؟ آنکھوں. اس لیے ہم رونے کی نسبت کس کی طرف کرتے ہیں؟ آنکھوں کی طرف. قرآن کہہ رہا ہے تفیض اعینہم, ان کی آنکھیں بہتی ہیں, بہنا شروع کر دیتی ہیں. آنکھیں سوتی ہیں حالانکہ آنکھیں نہیں سوتی, سوتا کون ہے؟ دماغ. اثرات کہاں آتے ہیں؟ آنکھوں پہ, آنکھیں بند ہو جاتی ہیں. تو لغت یہ دیکھتی ہے کہ کس چیز کا اثر کس پہ پڑ رہا ہے, تو نسبت اسی کی طرف کہتے ہیں اس کا دل ہنس رہا ہے. کہتے ہیں نا جی جی, حقیقت میں ہنستا بھی دماغ ہے, روتا بھی دماغ ہے. صحیح ہے نا؟ سارے جتنے بھی جو سینس والے کام ہیں وہ سارے کہاں ہو رہے ہوتے ہیں؟ دماغ. لیکن نسبت دماغ کی طرف نہیں دی جا رہی. کان سنتے ہیں, کہتے ہیں نا تمہارے کان بہرے ہیں کیا, حالانکہ کان نہیں سنتے, سنتا کون ہے؟ دماغ سنتا ہے. کان سننے کا صرف ایک ذریعہ ہے, آلہ ہے. سنتا دماغ ہے, کان نہیں سنتے. دماغ سنتا ہے کان کے ذریعے. کان خراب ہو جائے تو دماغ اس لیے سننا چھوڑتا ہے کہ اس کے پاس جو سننے کا کی مشین تھی وہ خراب ہو گئی. لیکن سنتا کون ہے؟ دماغ سنتا ہے. اگر کان سنتا ہے نا تو کان لے آئے کسی کے لگا دیں جس کے پاس دماغ نہ ہو, کسی مردے کے لگا دیں. جب انسان مرتا ہے دماغ خراب ہو جاتا ہے نا, کان تو اسی, کان تو کافی دیر کے بعد ڈیمیج ہوتے ہیں. تو یہ حقیقت ہے جس کی طرف امام ابو حنیفہ کا ذہن گیا ہے. اس لیے انہوں نے کہا کہ عقل یہاں ہوتی ہے, یہاں نہیں. تو قرآن جو بار بار دل کی طرف نسبت کر رہا ہے وہ ایک لغت کے قاعدے کی وجہ سے, کیونکہ قرآن عربی لغت میں نازل ہوا ہے, ٹھیک ہے نا؟ تو لغات میں سائنسی حقیقت کو نہیں دیکھا جاتا. لغت یہ دیکھتی ہے کہ پبلک کس چیز کا مطلب کیا سمجھتا ہے. اب پبلک ہٹو بچوں کا مطلب کراچی کی آدمی ہوگا تو ہٹو بچوں کا مطلب سمجھ جائے گا. جو ڈکشنری سے جس نے اردو سیکھی ہوگی وہ ہٹو کا الگ مطلب تلاش کرے گا. ہٹو کا مطلب ہٹ جاؤ یہاں سے, بچوں کے چلڈرن کو بچے کہتے ہیں, تو بچے تو یہاں ہے ہی نہیں مفتی صاحب کے پاس, تو پتہ نہیں کس کو مفتی صاحب ہٹا رہے ہیں. تو یہ دائرہ اسلام سے خارج. سمجھ میں آئی ہے بات؟ چلے چلے. کہیں بھی ہو وہ دین دنیا دونوں پہ استعمال کر سکتے ہیں علم حاصل کرنے کے لیے. اس کو رب کے ذتنی علم میں دنیا کے علم کی نیت نہیں کر سکتے. ہر وہ مفید علم اس میں رب کے ذتنی علم میں بات کر سکتے. بیچارے سے کچھ پوچھو جواب پوچھو. اور پھر ابھی ایک اور نیا کلپ آ گیا ہے جو جس کا نہ سر نہ پہن. میں نے یہی سوچا اس بیچارے کو لفٹ کرانا چھوڑ دینا چاہیے. اتنے سارے سوالات کے لیے کسی کے جواب نہیں آیا. ایک نئی چیز مارکیٹ میں لے آیا کہ انہوں نے حدیث غلط, ایسی کوئی حدیث ہے نہیں. حالانکہ وہ میں نے حدیث نہیں پڑھی تھی, وہ تو حدیث کی تشریح میں وہ بات کہی تھی. تو جو بات میں نے تشریح میں کی اس کو حدیث بنا کر میری طرف منسوخ کر دیا کہ ایسی کوئی حدیث نہیں اس نے. تو اب فارغ بیٹھے ہیں جو لوگ اس کام کے لیے, ان کو میں گفتگو میں یہی حال ہے کہ ادھر سے جواب دیتے رہو, وہ کرتا رہے گا جواب دے دو. اور بھی ہمیں زمانے میں محبت کے سوا جو بھی ان کو سنتے ہیں نا, تو وہ اس سے پوچھیں کہ مفتی صاحب نے جو چند سوالات کیے ہیں پچھلے بیان میں ان کا جب تو پراپر جواب دے دیں, پھر ہم آگے چلیں. جی جی جی. امام یہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ تابعین میں سے, اور انہوں نے بعض صحابہ کی زیارت کی ہے. تو ابن حجر بہت بڑے محدث ہیں اور شافعی مسئلے کو فالو کرتے تھے. جی ابن حجر اسلامی.
ابو طفیل عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ والے ہیں، وہ صحابی جب سے آخر میں گئے تو ان کی زیارت نہیں نہیں بھی اگر وہ زیارت بالفرض صحابی نہ بھی ہو، پوری دنیا نے مانا ہے کہ علم میں بہت بڑا مقام تھا۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو شاگرد تھے، ان کے جو سلسلہ تھا شاگردوں کا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردوں کا سلسلہ تھا، اس سے امام ابو حنیفہ کا علم حاصل کیا۔ مسروق الاجدع بہت بڑے تابعی ہیں، صحیح بخاری کے رواد میں سے ہیں، بہت بڑے تابعی۔ ان کا قول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو 6 صحابہ میں بند کیا ہے، جن میں 4 خلفائے راشدین ہیں، معاذ ابن جبل ہیں اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سمجھ رہے، حضرت علی بھی ہیں اس میں اور عبداللہ ابن مسعود۔ فرماتے ہیں ان 6 کے علم کو اللہ تعالیٰ نے ان 2 صحابی کے علوم میں بند کیا ہے، علی اور ابن مسعود رضی اللہ عنہما۔ تو حضرت علی اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما یہ صحابہ کرام میں علم کے لحاظ سے بہت زیادہ فضیلت رکھتے تھے، بہت بڑی فضیلتیں تھیں۔ تو ان دونوں کے تلامذہ سے امام ابو حنیفہ نے علم حاصل کیا، یعنی ان کے تلامذہ کے تلامذہ سے جو سلسلہ ان سے چلا جاتا۔ تو پہلے زمانے میں علم کے جو وسائل تھے وہ بڑے مستند تھے، ڈائریکٹ اتنے بڑے بڑے علاموں سے علم حاصل کیا جاتا تھا۔ تو اس لیے اس زمانے کے جو لوگ ہیں ان کے فتوے کی جو اہمیت ہے وہ آج کے لوگوں کے فتاوی کی اہمیت نہیں ہے۔ حضرت بیٹھے ہوئے کی اجازت سے میں بات کر رہا ہوں، یہ بڑے بزرگ ہیں ہندوستان کے، دیوبند کے، تو میں جو ہے نا وہ بہتری کی بات ہے، اس لیے میں جہاں جاتا ہوں پہلے حضرت سے اجازت لیتا ہوں پھر بات کرتا ہوں۔ جماعت کے لیے نفع بخش نہ ہو تو عمومی مجالس میں اس طرح کے سوالات نہیں کرنے چاہیے۔ یہ سب سے پہلی بات نصیحت یاد رکھیں، اس لیے کہ ایسا نہیں ہے کہ ہر سوال کے ہر زاویے سے مختصر سے وقت میں بحث کی جائے، بات کی جائے، کبھی ایسا ہوتا ہے اس کی تھوڑی سی بات تو کسی کے ذہن میں آ گئی، چونکہ نہ اس کے ذات سے متعلق ہے نہ جماعت کے لیے نفع بخش ہے، تو وہ یہی سمجھے گا۔ کسی نے کہا تھا کہ دلی میں قطب مینار ہے، اب اس نے کہنے کو تو کہہ دیا دلی میں قطب مینار ہے، اس وقت میں وہ سن رہا تھا دلی میں، اور اگلے مرحلے میں جب قطب مینار کی باری آئی تو کہیں اور دیکھنے لگا۔ تو گھر جا کے لوگوں نے پوچھا بھی کیا سنا، تو کہنے لگا مولانا صاحب بتا رہے تھے دلی میں کتا بیمار ہے، آدھا سنا اس نے، اور قطب مینار کو کتا بیمار بتا دیا۔ ڈاکٹر صاحب کے سوالات بہت اچھے ہیں، علمی ہیں، اور محسوس یہ ہوتا ہے کہ انتہائی غیر مرتب مطالعہ کیا ہے انہوں نے، لیکن اگر وہ سوالات پرسنل علماء سے اور جو اس کے اہل محل ہیں ان سے حل کریں تو اس میں ان کو جوابات تشفی بخش بھی ملے گا اور ان کو بہت خوشی ملے گی، ان کو محسوس ہوگا کہ اس مطالعے کو اگر ترتیب میں لائیں تو وہ بہت کام کے بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس طرح کے مجالس میں اس طرح کی باتیں کرنا، ہمارے بڑوں کا طریقہ یہ ہے کہ اس سے شکوک و شبہات جنم لینے کے زیادہ اندیشے خطرات ہیں، اور پھر اس کے نتیجے میں کیا ہوگا، وہی ہوگا جو ہو رہا ہے، اس لیے کہ وہ سمجھے گا کچھ نہیں، تو تشکیک میں، تزلزل میں مبتلا ہو کہ اس کا بھی خطرہ ہے کہ پہلے وہ بدگمانی پر آئے گا، پھر بدزبانی پر آئے گا، اور اس کے بعد صرف ایمان دھونے کے اوپر بھی اتر آئے گا۔
سمجھتے کہ اس کو کہیں بھی راستہ ملنے کا امکان محدود ہو جاتا ہے, طبیعت کی بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں, کیوں اس لیے کہ امول امراض پیدا ہو گیا تشخیص اور تسلی. تو ڈاکٹر صاحب سے میں یہ گزارش کروں گا کہ تقریب اس طرح کی مجالس ہوں تو وہ سوالات کیے جائیں جو شخصی ہوں, ذات سے متعلق ہوں یا جماعت کے لیے نفع بخش. امید ہے کہ میری یہ تلخ نوائی معاف فرمائیں گے ڈاکٹر صاحب, اس لیے کہ اس کو کہا گیا سوال کرنے کے لیے اور وہ پوری تقریر کر کے وہ اپنی ایک فکر اڈیل رہے ہیں, میں بیٹھے بیٹھے سن رہا ہوں تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا, اس لیے میں نے اعلیٰ کر دیا. چلیے دعا کر دیں, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں ایک بات اور کر رہا ہوں, ان کی ایک شکایت یقیناً بجا ہے کہ دیکھیے جو لوگ منتظمین ہیں یہ شکایت ان سے متعلق ہے یہاں نہیں, کہ جب بھی اہل علم اور علماء جمع تو اپنے اس طرح کے جو شبہات ہوں یا مطالعے میں بے ترتیبی ہو یا معلومات میں اجتماعیت نہ ہو نظام نہ ہو, تو اپنے اہل علم کو بھی چاہیے کہ کچھ مواقع ایسے فراہم کریں ایسے لوگوں